السلام علیکم ناظرین، میں محمد سلیمان ملک اے بی نائن نیوز میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ سارے عوام کو سلام اور نمسکار۔ آپ سب کو معلوم ہے دو تین مہینے سے یہ کرونا وائرس جو شیطان ہے سارے دنیا کو ہلا دے رہا ہے، کئی ہزاروں لوگوں کا جان لے چکے ہیں۔ یہ کرونا وائرس جو ہے ایک آدمی سے دوسرا آدمی کو پھیل رہا ہے، ہوا سے نہیں۔ جب آدمی ایک کو ایک بات کرتے اسی آسنا میں، نہیں تو ایک کو ایک ٹچ کرتے اسی آسنا میں وہ پھیل رہا ہے۔ اس لیے یہ کرونا جو شیطان ہے اس کو ختم کرنا ہے تو ہم سوشل ڈسٹینس مینٹین کرنا ہے، اپنا آپ کو آئسولیشن ہو جانا ہے۔ مطلب یہ ہے ہم ایک سے ایک دور رہنا ہے۔ روڈ پہ آ کے دور رہنے کا مطلب ہی نہیں ہے، گھر میں بیٹھ جاؤ۔ یہ کرونا وائرس جو ہے اپنا آپ کو ختم کر لیتا ہے۔ میں خاص کر پرانا شہر کے لوگوں کو شکریہ ادا کر رہا ہوں، یہ لوگ بھی بہت اس کا بارے میں سمجھ آ چکے ہیں، سمجھ لیا ہے۔ ہم پولیس ڈپارٹمنٹ، کئی ڈپارٹمنٹس اور میڈیا، پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا کئی دن سے وہ لوگوں کو سمجھا رہا ہے، اس کا نتیجہ آج اپنا کو دیکھ چکے ہیں۔ آج اتنے پاک نماز ہے جمعہ کا دن، وہ نماز بھی چھوڑ کر اپنا آپ کو گھر میں بیٹھ کے نماز پڑھ لکھ چکے ہیں، یہ بہت اچھی انداز ہے۔ اس کو یہ کرونا وائرس ختم ہونے تک ہم اس کو عمل کرنا ہے، اور خاص کر سارے عوام سے گزارش کر رہا ہوں، آپ لوگ جب باہر آتے ترکاری لینے کے لیے، کرانہ لینے کے لیے، جب بھی آپ لوگوں ڈسٹینس مینٹین کرنا ہے، ایک کے اوپر ایک نہیں کرنا۔ آپ لوگ بھی اپنا طرف سے سیفٹی میجرس لینا ہے۔ میں سمجھتا ہوں آنے والے دن میں ہم سب جنے مل کے اس کو عمل کریں گے، کرونا وائرس دور کریں گے۔ شکریہ۔